نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست، قيل: من هن يا رسول ما هن يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فاحمد الله، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه الإمام مسلم في صحيحه. معزز دینی بھائیوں، اللہ رب العالمین کی بے شمار حمد و ثناء کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو ذات مبارکہ اور مقدسہ پر، جو ساری انسانیت کی طرف نبی رحمت بنا کر کے بھیجے گئے. دین اسلام کی بہت ساری خصوصیات ہیں، انہی خصوصیات میں سے ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ دین اسلام کے اندر سب کے حقوق بیان کر دیے گئے ہیں، یہاں تک کہ جانوروں کے حقوق بھی بیان کر دیے گئے ہیں. یہ اسلام کی خوبی ہے. اسی لیے ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح کرنے سے اور جانور کے سامنے چھری کو تیز کرنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور آپ نے فرمایا کہ لوگوں کے ساتھ احسان سے پیش آؤ، سب کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں یہ دیکھا کہ چونٹی کی بل میں کسی نے آگ لگا دی تو آپ ناراض ہو گئے. آپ نے ایک مرتبہ دیکھا کہ کسی چڑیے کے بچوں کو کسی نے اٹھا لیا اور وہ چڑیا آپ کے پاس آ گئی مڈلاتے ہوئے، چلاتے ہوئے، شور مچاتے ہوئے، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس نے اس کے بچوں کو لیا ہے؟ پھر آپ نے اس کو حکم دیا کہ ان کے بچوں اس کے بچوں کو واپس کر دو. تو دین اسلام کے اندر میرے بھائیوں، نہ صرف انسان بلکہ جانوروں کے حقوق کو بھی بیان کیا گیا ہے. آج کے خطبہ جمعہ میں صرف ایک حدیث، جن میں مسلمانوں کے آپس میں جو حقوق ہیں اور وہ چھ حقوق جو حدیث کے اندر بیان کیے گئے ہیں، انہی کو سامنے رکھ کر کے میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں. اللہ رب العالمین ہمیں ان حقوق کو ادا کرنے کی توفیق دے. اللہ رب العالمین ہمیں ان آداب کا خیال رکھنے توفیق بخشے، آمین رب العالمین. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں. یوں تو ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر بہت سارے حقوق ہیں، وہ سارے حقوق نہ بیان کرنے کا وقت ہے، اور مقصد بھی میرا صرف یہ ہے کہ وہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی ہے، صرف اس حدیث کی روشنی میں ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو چھ حقوق بیان کیے گئے ہیں ان کو میں اختصار کے ساتھ بیان کر دینا چاہتا ہوں، کیونکہ آج دیکھا یہ جا رہا ہے کہ ہم ان حقوق کا خیال نہیں رکھتے ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ حقوق بہت معمولی سے ہیں، معمولی سمجھ کر کے ان کا خیال نہیں رکھتے، اور کچھ ان کی اہمیت نہیں دیتے. اس لیے یہ حقوق میرے بھائیوں بہت اہم ہیں. کچھ حقوق تو ایسے ہیں جو واجب اور ضروری ہیں. حق کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ صرف کرنا آپ کے لیے بہتر ہو، بلکہ حق کا مطلب واجب بھی ہوتا ہے اور ضروری بھی ہوتا ہے. اس لیے ان میں سے کچھ حقوق ایسے ہیں جو واجب اور ضروری ہیں، جن کا کرنا ضروری ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ گنہگار ہوں گے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں. پوچھا گیا وہ کون سے ہیں، تو آپ نے سب سے پہلا حق یہ بتایا: اذا لقیتہ فسلم علیہ، جب تمہاری کسی مسلمان بھائی سے ملاقات ہو سلام کرو. سلام، گفتگو ہماری سلام کے ذریعے سے شروع ہونی چاہیے، اور سب سے پہلے انسان کو سلام کرنا چاہیے.
یہ ایک مسلمان بھائی سے ملاقات کے آداب میں سے ہے. جیسے مسجد کے آداب میں سے ہے جب آپ مسجد میں داخل ہوں تو دو رکعت پڑھنے کے بعد بیٹھیں, ایسے مسلمان بھائی سے ملاقات ہو تو پہلے انسان کو سلام کرنا چاہیے. اور سلام کرنا اگرچہ ضروری نہیں ہے لیکن سلام کا جواب دینا ضروری ہے. اگر انسان سلام کا جواب نہیں دے گا تو گنہگار ہوگا. اور باقاعدہ اسلام کے اندر سلام کے آداب بتائے گئے ہیں کہ جو ہے چلنے والا بیٹھنے والے پر سلام کرے, گھر میں داخل ہوں تب آپ سلام کریں. اس طریقے سے انسان جو سوار ہے کوئی انسان بیٹھا ہوا اس کے اوپر سلام کرے. اگر پوری جماعت ہے جماعت میں سے کسی ایک نے جواب دے دیا تو جواب کافی ہو جائے گا, ہر ایک آدمی کا جواب دینا ضروری نہیں ہوگا. آج ہمارے پاس موبائل ہے, موبائل کے ذریعے سے ہم دوسروں کو ٹیلی فون کرتے ہیں. تو آداب یہ ہے میرے بھائیو, یا ادب یہ ہے کہ جو ٹیلی فون کرتا ہے, جو موبائل کرتا ہے, فون کرتا ہے, اس کو سلام کرنا چاہیے. اور جو موبائل کا جواب دیتا ہے, اٹھاتا ہے, اس کو سلام نہیں کرنا چاہیے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے آپ کسی گھر کے دروازے پر جائیں دستک دیں تو گھر کے دروازے پر دستک دینے والا گھر کے اندر کے لوگوں کو سلام کرتا ہے. وہی مثال آپ کے موبائل کی بھی ہے کہ آپ موبائل کے ذریعے سے کسی کو دستک دے رہے ہیں, لہذا آپ کو سلام کرنا چاہیے. جو انسان فون کرتا ہے, جو فون اٹھاتا ہے, اس آدمی کو سلام نہیں کرنا چاہیے. یہ اسلام کے آداب میں سے ہے. اور سلام کرنا میرے بھائیوں بہت بڑی خوبی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, لا تدخلون الجنۃ حتی تؤمنوا, تم اس وقت تک جنت کے اندر نہیں جا سکتے جب تک کہ تم صاحب ایمان نہ ہو جاؤ. ایمان بنیادی شرط ہے جنت میں جانے کے لیے, کیونکہ کوئی کافر, کوئی منافق اور کوئی مشرک جنت کے اندر نہیں جا سکتا. جنت میں ہو جائے گا جو صاحب ایمان ہوگا. تو آپ فرماتے ہیں کہ جب تک ایمان نہ لے آؤ اس وقت تک تم جنت کے اندر نہیں جا سکتے. ولا تؤمنوا حتى تحابوا, اور اس وقت تک تم کامل مومن نہیں بنو گے جب تک آپس میں محبت کرنے والے نہ بنو. اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم, کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں جسے تم کرنے کے بعد آپس میں محبت کرنے لگو. ابشروا السلام بینکم, آپس میں سلام کو عام کرو. تو سلام میرے بھائیوں اس کے ذریعے سے دلوں کی رنجش ختم ہوتی ہے, اور جو سلام کے اندر پہل کرتا ہے اس کے لیے اجر زیادہ ہوتا ہے. اس لیے حدیث کے اندر آتا ہے کہ گر دو لوگ آپس میں ناراض ہیں تو جو آدمی پہل کرتا ہے, سلام کرتا ہے اور اس طریقے سے ناراضگی کو دور کرتا ہے, ایسے آدمی کے لیے اجر اور ثواب کی باتیں کہی گئی ہیں. لہذا سلام کرنا یہ اسلام کے آداب میں سے بہت اہم ادب ہے. اور سلام کے معنی ہوتے سلامتی کے, ایک بہت اہم دعا کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تم پر سلامتی ہو, اللہ کی رحمت ہو, اللہ رب العالمین کی تم پر برکتیں ہوں. لہذا اللہ رب العالمین کی سلامتی کا مستحق ایک مسلمان ہی ہو سکتا ہے, اللہ کی سلامتی کا مستحق غیر مسلم نہیں ہو سکتا. اس لیے غیر مسلم کو سلام سے شروعات نہیں کی جائے گی. اگر وہ آپ سے سلام کرتا ہے تو آپ جواب میں وعلیکم کہہ دیں, البتہ سلام کی شروعات اس سے نہیں کی جائے گی. یہ اسلام کے آداب میں سے ہے, جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کے اندر ارشاد فرمایا. دوسرا جو حق ہے میرے بھائیوں, ہمارے نبی فرماتے وہ اذا دعا کا فاجب ہو, جب تمہارا بھائی تمہیں دعوت دے اس دعوت کو قبول کرو. کچھ دعوتیں قبول کرنا ضروری ہوتی ہیں, انہی دعوتوں میں سے ولیمہ کی دعوت ہے. جب انسان شادی کرتا ہے اور شادی کے بعد میاں بیوی سے ملاقات کے بعد جو دعوت دی جاتی ہے اسے ولیمہ کہا جاتا ہے. آج افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے کچھ مسلمان بھائی دعوت ولیمہ کے اندر کیا کرتے ہیں, ملاقات سے پہلے ہی دعوت ولیمہ دے دیتے ہیں. عصر میں نکاح ہوا اور عشاء کے بعد دعوت ولیمہ ہو گئی, مغرب کے بعد نکاح ہوا. ولیمہ مطلب کو ہوتا ہے کہ دونوں کے آپس میں ملاقات کے بعد ولیمہ ہونا چاہیے, دونوں کی ملاقات کرا دی جائے میاں بیوی کی, دولہا اور دلہن کی, اس کے بعد ولیمہ ہوتا ہے. یہ نہیں کہ دونوں کی ملاقات سے پہلے انسان ولیمہ کر لے. ولیمہ کا مطلب ہی ولم سے ہے, ولم کے معنی ہوتے ملاقات کرنے کے. دونوں کی آپس میں ملاقات کرا دی جائے اس کے بعد ولیمہ کیا جائے. تو اس طریقے سے ولیمہ کی دعوت قبول کرنا یہ ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے, اذا دعی احدکم الولیمۃ فلیاتہا, یہ صحیح بخاری کے حدیث ہے کہ جب تم میں سے کوئی ولیمہ کی دعوت جسے دی جائے اس ولیمہ کی دعوت میں اسے حاضر ہو, وہ حاضر ہو, وہ جائے ولیمہ کی دعوت کے اندر. تو ولیمہ کی دعوت قبول کرنا یہ ضروری ہے. عام دعوتیں قبول کرنا ضروری نہیں ہیں لیکن قبول کرنا چاہیے, اس سے آپس میں محبت بڑھتی ہے, پیار بڑھتا ہے, اور اس طریقے سے ایک دوسرے کے حالات معلوم کرنے کا ذریعہ ہے. اس لیے دعوتیں کرنا, آپس میں ہدیے اور تحفے دینا, یہ پیار اور محبت کی پہچان اور نشانی ہوا کرتی ہے. اگر دعوت ایسی ہے جو بدعت اور منکر پر مشتمل ہو تو اسی دعوت کے اندر وہ انسان جائے جو اس بدعت پر رد کر سکے. اگر رد نہیں کر سکتا ہے, صرف کھانے کے لیے جاتا ہے, تو ایسی دعوت میں جانا اس کے لیے جائز نہیں ہے, کیونکہ وہ منکر اور بدعت پر مشتمل دعوت ہے. کچھ دعوتیں ایسی ہوتی ہیں جو حرام پر مشتمل ہوتی ہیں, شراب پینے کی دعوت یا گانے وغیرہ اور اس طریقے کی چیزیں, تو ایسی دعوت کے اندر جانا انسان کے لیے حرام ہے.
وہ آدمی جو ان پر رد کر سکتا جائے اور رد کر کے واپس چلا آئے. تو اس طریقے سے جو انسان طاقت رکھتا ہے ایسی دعوتوں میں جہاں منکر اور اس طریقے سے غلط کام ہوتے ہیں کہ وہ رد کر سکے گا تو انسان وہاں پر جائے, اور اگر نہیں کر سکتا ہے تو انسان کو وہاں جانا نہیں جائز ہے. ہمارے یہاں جیسے بہت ساری ایسی دعوتیں ہیں, بچے کی کا جنم دن ہوتا ہے, جو بڑی بڑی فیملیاں ہیں وہ جنم دن مناتی ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم اگر جنم دن بچے کا نہیں منائیں گے تو لوگ ہمیں سمجھیں گے کہ ہم تو بیکورڈ فیملی کے ہیں. میرے بھائیوں, سب بدعات ہے, دین کے اندر حرام ہے. ایسی دعوتوں کے اندر شرکت کرنا بھی جائز نہیں ہے, سوائے ان لوگوں کو جا کر کے ایسے لوگوں پر رد کر سکیں ان کو بتائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے اور ان کی بیٹیوں سے اور صحابہ کرام سے کوئی افضل نہیں ہوا انبیاء کرام کے بعد. انہوں نے اپنا جنم دن نہیں منایا, اس لیے جنم دن منانا اسلام کے اندر جائز نہیں ہے, فضول خرچی ہے, غیر مسلموں کی مشابہت اور ان کی نقالی ہے. لہذا ایسی دعوتوں میں جانے سے انسان کو بچنا چاہیے, وہی جائے جو ان دعوتوں پر جا کر کے رد کر سکے. تیسری بات ہمارے نبی نے فرمائی, وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ, جب تو کوئی تم سے مشورہ طلب کرے آپ اس کو اچھا مشورہ دو. اچھا آپ اسے مشورہ دیں, جو چیز آپ بہتر سمجھتے ہیں آپ اس کا اسے مشورہ دیں. آپ غلط مشورہ دے دیں, آپ کو گاڑی خریدنا ہے, آپ کو گھر لینا ہے, دکان خریدنا ہے, بنانا ہے, آپ مشورہ کس سے لیں؟ ایک امانت دار سے. اللہ کے رسول کے حدیث, المستشار المؤتمنون, جو مشورہ جس سے لیا آتا ہے وہ امانت دار ہوتا ہے, اس کو اچھا مشورہ دینا چاہیے. آپ کو کہیں شادی کرنی ہے بیٹی اور بیٹے کی, آپ کو اس خاندان کے بارے میں نہیں معلوم ہے, آپ کسی سے مشورہ لے رہے ہیں, تو اس کے اندر جو خامیاں ان کو آپ بتائیں. خامیوں کو بتانا یہ عیب, یہ غیبت میں شامل نہیں ہے, غیبت کے اندر یہ چیز شامل نہیں ہے. اگر کوئی آپ سے مشورہ لیتا ہے کسی خاندان کے بارے میں, کسی رشتے کے بارے میں, اس کے اندر جو خامیاں ہیں اور جو کمیاں ہیں آپ کو اگر چھپاتے ہیں تو آپ میرے بھائیوں خائن ہیں, اور اس طریقے سے آپ مجرم ہیں اور آپ گنہگار ہیں. آپ کو جو آتا ہے ان کے بارے میں آپ صحیح صحیح بات ان کے سامنے بیان کر دیں. آپ جو اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں وہی دوسرے مسلمان بھائی کے لیے آپ کو بہتر سمجھنا چاہیے. اس لیے انسان کو ہمیشہ اچھا مشورہ دینا چاہیے, اور یہ غیبت کے اندر چیز شامل نہیں ہے. جیسا کہ میں نے بیان کیا, ابھی ہماری ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی, رشتے کا ذکر ایک صاحب کے بارے میں ہو رہا تھا, تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ غیبت کے اندر ہو جائے گا اگر میں ان کے بارے میں کچھ بتاؤں گا. تو ہم نے ان کو کہا کہ نہیں, غیبت نہیں ہے, یہ غیبت نہیں ہے, کیونکہ ایک بھائی کو نہیں معلوم ہے, وہ صحیح یہ زندگی کا معاملہ ہے, اور اس لیے وہ آپ سے پوچھ رہا اس کے بارے میں, تو آپ جو جانتے اس کو بتائیں. غیبت چھ جگہوں پر کرنا جائز ہے, حلال ہے شریعت کے اندر. انہیں میں سے یہ بھی ہے کہ اگر کوئی رشتہ آپ سے, کوئی گاڑی آپ کے بارے میں پوچھ رہا ہے, اس گاڑی کے اندر عیب ہے, کمی ہے, انجن میں مسئلہ ہے اور آپ کو معلوم ہے اور آپ اسے چھپا دیں, تو گویا کہ آپ نے خیانت کیا ہے, آپ نے مشورے کا صحیح حق ادا نہیں کیا. اس لیے مشورے کے اندر انسان کو صحیح باتیں اور سچی باتیں لوگوں کو بیان کر دینا چاہیے. تمہارے نبی فرماتے ہیں جب تم سے کوئی مشورہ طلب کرے آپ اسے اچھا مشورہ دو. اور سب سے بہترین نصیحت میرے بھائیو دین کی نصیحت ہوتی ہے. آپ کسی مسلمان بھائی کو بدعات پر دیکھیں, شرک پر دیکھیں, آپ اسے نصیحت کر. اللہ کے رسول کے حدیث ہے, الدین نصیحہ, دین خیرخواہی کا نام ہے, دین نصیحت کا نام ہے. لوگوں نے سوال کیا کس کے لیے؟ ہمارے نبی فرمایا کہ اللہ کے لیے, اس کی کتاب کے لیے, اس کے رسول کے لیے, مسلمانوں کے حکمرانوں کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے. لہذا عام مسلمان کی خیر خواہی یہ ہے کہ آپ اسے دین کی نصیحت کریں. آپ اسے آگ میں جلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, وہ شرک کر رہا ہے, آپ اس کو نصیحت کریں اور اس طریقے سے اس کو توحید کی دعوت دیں. وہ نماز نہیں پڑھتا, اسے نماز کی دعوت دیں. غلط کام کر رہا ہے, شراب نوشی کر رہا ہے, غلط کام کر رہا ہے, آپ اس کو غلط کام سے رکنے کی اسے آپ دعوت دیں. یہ سب سے بڑی نصیحت ہے, یہ سب سے بہترین مشورہ ہے, کیونکہ دنیا کا مشورہ دنیا کے اندر رہ جائے گا, لیکن دین کا اگر صحیح مشورہ دیں گے اس کا فائدہ آپ کو آخرت کے اندر قیامت کے دن ملے گا. چوتھی بات ہمارے نبی نے فرمائی, وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَشَمِّتْهُ, جب انسان کو چھینک آئے اور اللہ کی حمد بیان کرے تو آپ اس کا جواب دیں. چھینک آنا یہ تندرستی کی پہچان ہوتی ہے, اور اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین چھینک کو پسند کرتا ہے. ان اللہ یحب العطاس ویکره التثاؤب, اللہ رب العالمین چھینک کو پسند کرتا ہے اور جمائی کو اللہ رب العالمین ناپسند کرتا ہے. جمائی جب آتی ہے انسان منہ کھولتا ہے, تو حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو یہ چیز ناپسند ہے. فَإِذَا عَطَسَ أَحَدُكُمْ, جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے, وَحَمِدَ اللَّهَ, اور اس نے الحمدللہ کا اللہ کی تعریف بیان کی, کان حقاً علی کل مسلم سمعہ یقول لہ یرحمک اللہ, ہر وہ مسلمان جو سنتا ہے اس کے اوپر حق بنتا ہے کہ وہ کہے کہ یرحمک اللہ. اس لیے چھینکنے والا اگر الحمدللہ کہے گا تو آپ جواب میں رحمک اللہ کہیں گے, اور سننے والا اور جو چھینکنے والا ہے وہ آپ کے لیے جواب میں دوبارہ کہے گی ہدیکم اللہ ویصلح بالکم, اللہ آپ کو ہدایت دے, اللہ رب العالمین آپ کے حالات کو درست کر دے. تو چھینکنے والے کو جواب دینا, کچھ لوگ چھینکنے والے جواب نہیں دیتے, خاموشی اختیار کر لیتی ہے, صحیح نہیں ہے. چھینکنے والے کو بھی جواب دینا ہے,
چھینکنے والا اگر الحمدللہ کہے گا تب ہم یرحمک اللہ کہیں گے، اگر الحمدللہ نہیں کہتا تو یرحمک اللہ نہیں کہا جائے گا، جیسا کہ دوسری حدیثوں کے اندر آتا ہے۔ تو یہ باقاعدہ چھینک کے آداب میں سے ہے کہ چھینکنے والا الحمدللہ، سننے والے یرحمک اللہ، پھر چھینکنے والا یہدیکم اللہ و یصلح بالکم کہے گا۔ پھر ہمارے نبی فرماتے ہیں وہ امت تصاحب فانما ہوا من شیطان، اور جو چھینک ہے وہ شیطان میں سے ہے، یعنی شیطان کی طرف سے ہے، اور یہ انسان کے جو ہے اس چیز کی دلالت ہوتی ہے کہ انسان چست نہیں ہے اور انسان سست ہے، اس کی دلالت ہوتی ہے چھینک جو ہے جمائی کا آنا۔ فَإِذَا تَصَاعَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ، جب انسان کو چھینک یہ جمائی آئے تو جتنا ہو سکے اس کو روکنے کی کوشش کرے۔ فَإِنَّ أَحَدَكُمْ إِذَا تَصَاعَبَ ضَحِكَ الشَّيْطَانُ، جب تم میں سے کسی کو چھینک آتی ہے تو شیطان ہنستا ہے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ تو اسے معلوم ہوا کہ چھینکنے والے کو الحمدللہ کہنا چاہیے کیونکہ تندرستی اور اس کی صحت کی علامت ہے، اور سننے والے کو رحمک اللہ، پھر چھینکنے والے کو یہدیکم اللہ و یصلح بالکم کہنا چاہیے۔ یہ بھی ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے۔ پانچواں حق ہمارے نبی نے فرمایا وَإِذَا مَرِضَ فَأُدْهُ، جب وہ بیمار ہو تو آپ اس کی یاد کرنے کے لیے جائیں۔ یادت کرنا بہت بڑے اجر و ثواب کا باعث ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ان المسلم اذا عاد اخا المسلم، ایک مسلمان جب اپنے مسلمان بھائی کی عادت کرتا ہے لم یزل فی خربۃ الجنۃ حتی یرجع، جب تک واپس نہیں ہوتا جنت کے باغ کے اندر رہتا ہوا، جنت کی کیاری کے اندر ٹہلتا ہے۔ اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان کی عادت کرنے کے لیے جاتا ہے یا اس کے لیے اجر و ثواب ہے، جب تک واپس نہیں ہوتا ہے اس وقت تک گویا کہ جنت کی کیاری کے اندر رہتا ہے۔ اور ترمذی کی صحیح حدیث ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من مسلم یعود مسلما غدوۃ، کہ کوئی مسلمان اگر کسی مسلمان کو صبح میں جا کر کے اس کی عادت کرتا ہے الا صلی علیہ سبعون الف ملک حتی یبصیا، اس آدمی کے اوپر 70,000 فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں جب تک کہ شام نہ ہو جائے۔ کتنا اجر و ثواب کے بھائی، 70,000 فرشتے آپ کی رحمت کے لیے دعائیں کرتے ہیں اگر آپ کسی مسلمان بھائی کی عادت کے لیے جاتے ہیں۔ وَإِنْ عَادَهُ بے عشیتاً، اور اگر اس نے شام میں اس کی عادت کی ہے اِلَّا صَلَّ عَلَيْهِ سَبُونَ أَلْفَ مَلَكَ حَتَّى يُصْبِح، جب تک وہ صبح نہیں کر لیتا ہے اس وقت تک 70,000 فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں۔ وَكَانَ لَهُ خَلِيفٌ فِي الْجَنَّةِ، اور وہ جنت کے باغ کے اندر رہتا ہے جو آدمی کسی کی زیارت کے لیے جاتا ہے۔ تو مسلمان کی زیارت کرنا بہت زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے۔ آپ جب اس کی زیارت کے لیے جائیں آپ ان کے لیے دعا کریں، ان کو تسلی دلائیں، ان کو صبر دلائیں۔ اگر ان کو کہیں کہ اگر آپ کے پاس اگر بیماری ہے تو بیماری کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ درجات کو بلند کرتا ہے۔ آپ کے پاس بہت ساری نعمتیں موجود ہیں، الحمدللہ آپ کے پاس اسلام کی نعمت موجود ہے اور نعمتیں موجود ہیں، اگر ایک نعمت نہیں ہے تو کروڑہ نعمت آپ کے پاس موجود ہے، لہذا اللہ کا شکر آپ ادا کریں۔ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے انسان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، درجات کے اندر بلند کرتا ہے۔ ایک مسلمان کے پاؤں میں اگر کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے اس کے درجات کے اندر بلندی کرتا ہے۔ مسلمان کا معاملہ دو حالتوں میں ہوتا ہے، اگر مصیبت پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے، اور اگر نعمت ملتی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر دیتا ہے۔ صبر اور شکر کے درمیان ایک مسلمان کی پوری زندگی گزرتی ہے، اس کے درمیان میں گزرتی ہے۔ اس لیے اگر کوئی ایک نعمت ہمارے پاس نہیں ہے تو اپنے سے نیچے کے لوگوں کو دیکھیں کہ ان کے پاس کتنی پریشانی اور مصیبت کے اندر لوگ موجود ہیں۔ دنیا کے معاملے میں انسان کو ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھنا چاہیے، دین کے معاملے میں ہمیشہ اپنے سے اوپر نیک اور دیندار لوگوں کو دیکھنا چاہیے۔ تو ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ جنت کی کیاری میں رہتا ہے جو کسی مسلمان بھائی کی یاد کرنے کے لیے جاتا ہے۔ آپ غیر مسلم کی بھی یاد کرنے کے لیے جائیں، اسے اسلام کی دعوت پیش کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب بیمار ہوئے، آخری وقت آپ ان کی یاد کرنے کے لیے گئے، ان پر اسلام کی دعوت پیش کیا۔ اور اس طریقے سے ایک یہودی بچہ تھا، بیمار تھا، آپ اس کی یاد کرنے کے لیے گئے اور آپ نے اس کو اسلام کی دعوت دی، اس نے اسلام قبول کر لیا، کوئی نماز نہیں پڑھی، اسلام اس نے قبول کیا، کلمہ پڑھ لیا، اس کے بعد اس کی وفات ہو گئی۔ ہمارے نبی نے فرمایا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ رب العالمین میری وجہ سے اس کو جہنم سے بچا لیا، یعنی آپ نے اس اسلام کی دعوت دی، اسلام قبول کر لیا، اس نے کلمہ پڑھ لیا اور جنت کے اندر چلا گیا، موقع نہیں ملا اس کو عبادت کرنے کا، اور کلمہ پڑھنے کے بعد اس کی کچھ دیر کے بعد اس کی روح نکل گئی۔ تو اس طریقے سے غیر مسلم کی بھی یاد کرنے کے لیے انسان کو جانا چاہیے، جا کر کے ان کے درمیان اسلام کی خوبیاں بیان کریں، اسلام کی اچھائیاں بیان کریں، اور اس طریقے سے انہیں اسلام کی دعوت دیں۔ آخری بات ہمارے نبی نے فرمائی وَإِذَا مَاتَ فَاتَّبِعْهُ، جب اس کی موت ہو جائے آپ اس کے جنازے کے اندر حاضر ہوں۔ یہ موت کے بعد، اس سے پہلے کے جو مسائل ہیں حقوق زندگی سے متعلق ہیں، یہ جو حق ہے انسان کی موت کے بعد کا یہ حق ہے، جب کسی کی موت ہو جائے اس کے جنازے میں شریک ہونا یہ فرض کفایہ ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ فرض کفایہ اگر کسی علاقے میں کسی مسلمان کی موت ہو اور اس کے جنازے کی نماز اگر کچھ لوگوں نے پڑھ دیا ہے تو ہر آدمی کا پڑھنا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر کوئی نہیں پڑھے گا تو پورے علاقے کے لوگ گنہگار ہوں گے،
یہ فرض کفایہ ہے میرے بھائیوں, یعنی واجب ہے کرنا, یہ ضروری ہے کہ مسلمان کے جنازے کے اندر انسان حاضر ہوں, مسلمان جائیں ان کی تدفین کے اندر اور ان کے کفن دفن کے اندر شریک ہوں, ان کے جنازے کے اندر شریک ہوں. اگر جنازے کے میں تک انسان رہتا ہے, دفن تک انسان رہتا ہے, قبر میں دفن کرنے کے بعد اگر واپس آتا ہے تو ایسے آدمی کو دو قیرات کے برابر ثواب ملتا ہے, اور ایک قیرات احد کے پہاڑ برابر ہوتا ہے, ایک قیرات احد کے پہاڑ کے برابر ہوتا ہے. اگر انسان کسی کے جنازے اور کفن میں اور دفن کے اندر بھی شریک ہوتا ہے, دفن کرنے کے بعد واپس آتا ہے, اللہ رب العالمین اس کو دو بڑے بڑے پہاڑوں کے برابر اجر اور ثواب سے نوازتا ہے. تو یہ مسلمان کا حق ہے میرے بھائیوں کہ جب وہ بیمار ہو اس کی عادت کرے, اور جب اس کی وفات ہو جائے تو ہم اس کی جنازے کے اندر جا کر کے شریک ہوں. یہ چھ حقوق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان کیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان حقوق پر ادا کرنے کی, عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر محبت پیدا کرے. اللہ رب العالمین ایک دوسروں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. آمین. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم الكبر الرؤوف الرحيم.